ناظرین آپ کو خبر دیں گے، لاہور ٹوٹی پھوٹی سڑکوں اور فٹ پاتھوں کی زب و حالی پر شہریوں نے ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ جوڈیشل ایکٹیویٹیزم پینل کے سربراہ اسد صدیق کی دائر درخواست پر وفاق کی حکومت، صوبائی حکومت سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے۔ پنجاب اور لاہور میں سڑکیں تو بنا دی جاتی ہیں لیکن کوئی کوالٹی چیک نہیں کرتا، تھوڑے ہی عرصے بعد سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتی ہیں۔ لاہور شہر میں فٹ پاتھوں کی زب و حالی پر انتظامیہ کو کوئی ہوش نہیں ہے، سڑکوں اور فٹ پاتھ کی دیکھ بھال کا کوئی مربوط نظام موجود نہیں ہے۔ عدالت سڑکوں اور فٹ پاتھوں کی دیکھ بھال کے حوالے سے مربوط قانون سازی کا حکم دے، عدالت وفاقی صوبائی حکومت کو مناسب دیکھ بھال کے لیے عملی اقدامات کا حکم دے۔